اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ. کیا کہنے واہ میری اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ. میری اوقات کم تر خواجہ. میری اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ. میری اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ. آپ اگر چاہیں تو ہو جاؤں سمندر. آپ اگر چاہیں میری اوقات سبحان اللہ ماشاءاللہ. میری اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ. میری اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ. آپ اگر چاہیں تو ہو جاؤں سمندر خواجہ. آپ اگر چاہیں تو ہو جاؤں سمندر خواجہ. او سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. کیا کہنے کیا کہنے. سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر پایا. جو نہیں سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر پایا. جو نہیں سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. سرفرازی انہیں مل جائے یہ ممکن ہی نہیں. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر پایا. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر پایا. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر خواجہ. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر خواجہ. سبحان اللہ کیا شاعری ہے. اور ایک بہت حالات کا شعر سماعت کر لیں. جو نہیں چلتے تیرے شہر میں جھک کر خواجہ. بے ادب جائیں تو آتے ہیں تباہی لے کر. بے ادب جائیں تو آتے ہیں تباہی لے کر. بے ادب جائیں تو آتے ہیں تباہی لے کر. بے ادب جائیں تو آتے ہیں تباہی لے کر. ورنہ منگتوں کو بناتے ہیں سکھ. بے ادب جائیں تو آتے ہیں تباہی لے کر. بے ادب جائیں تو آتے ہیں تباہی لے کر. ورنہ منگتوں کو بناتے ہیں سکندر. ورنہ منگتوں کو بناتے ہیں سکندر خواجہ. سبحان اللہ
تو ہے اولاد علی حسن حسین سید، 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 کون آئے گا تیرے قد کے برابر، کون آئے گا تیرے قد کے برابر خواجہ، میری اوقات ہے ایک بوند سے کم تر خواجہ، آپ اگر چاہیں تو ہو جاؤں سمندر۔